وعلى آل سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم نحمد ونصلي وسلم على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آج ہم آپ حجیت کے لیے علامہ و مولانا شیخ الحدیث حضرت خادم حسین صاحب رجوی دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں اور پیشتر تاریخ لپے پہنچان آج ہم نے بھی محفل سجائی نفل نمازیں جانا پیش کیا پھر درود و سلام اور نیاز کا پروگرام رکھا گیا تھا میں تیری طریقت الحاج قاری مستق باپو حبیب چشتی قادری سہروردی جو ہمارے پیر خواجہ حبیب اللہ صاحب چشتی قادری سہروردی کلندری اجمیری دورہ شریف اجمیر شریف جنہوں نے اجازت اور خلافت دی ہے یہ بھی ایک ہی بات کرتے ہیں کہ بیٹھو تو درود و سلام پڑھو کھڑے ہو تو صلاۃ و سلام بیٹھ کر درود کھڑے ہو کر درود جب فون پہ بات کرو تو درود پڑھو تم ان کے لیے بھی دعا کریں کہ حضرت خواجہ حبیب اللہ صاحب چشتی کی اللہ عمر و برکت عطا فرمائے ان کی اولادوں میں ان کی اولادوں کی بھی عمر میں برکتیں عطا فرمائے ان کے تمام گھر والوں کو اللہ مکہ شریف مدینہ شریف بکہ شریف بیت المقدس شریف جانے کا موقع عطا فرمائے اور خاص علامہ خادم حسین صاحب رجوی یہ عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشق کے غوث اعظم بھی تھے کون خادم حسین رجوی صاحب جو عاشق کے غریب نواز اور عاشق کے اعلی حضرت بھی تھے افسوس کہ ہم سے رخصت ہو گئے عالم کی موت یعنی عالم کی موت آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عالم کا چہرہ دیکھا مسکرا کر اللہ تبارک و تعالی فرشتہ پیدا فرما دیتا ہے اور وہ قیامت تک کے لیے دعائیں کرتا رہتا ہے بخشش کی آقا فرماتے صلی اللہ تعالی سے عالم جس قبرستان سے گزر جائے اللہ تبارک و تعالی اس عالم دین کے قبرستان سے گزر جانے پر 40 دن کا حجاب اس قبرستان سے اٹھا لیتا ہے سبحان اللہ تو علامہ و مولانا شیخ الحدیث حضرت خادم حسین صاحب قبلہ پردہ کر گئے یہ صرف ہندوستان ہی نہیں پاکستان ہی نہیں انڈونیشیا ہی نہیں امریکہ ہی نہیں اور پوری دنیا کے مسلمان انٹرنیٹ کے ذریعے انہیں جانتے تھے پہچانتے تھے تو ان کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ ان کو رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ماں سے حوض کوثر کا پانی نصیب عطا فرمانا حوض کوثر کے میدان میں اور جنت میں آقا کا پڑوسی بنا کے رکھنا جن کے ان کے چاہنے والے محبت کرنے والے گھر والے رشتے داروں کو اللہ صبر کرنے کی توفیق عطا فرما دے جس طرح حضرت خواجہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح ہم بھی دعا کریں کہ ہمارے پیر و مرشد اور ہم اور ان کے اولاد خادم حسین صاحب قبلہ کے ہوئے رشتے داروں کی عمرہ میں برکتیں عطا فرمائے ان کے اولادوں میں کی بھی برکتیں عطا ہوما برکت عطا فرمائے آج ہم نے محفل سجائی ہے مولا جس نے نیاز میں حصہ لیا درود میں حصہ لیا مولا سبھی کی جائز تمنا پوری عطا فرما دے اور اے اللہ ہم سب کو دین کا خادم بنا دے قرآن کا خادم بنا دے درود کا خادم بنا دے ولی کا خادم بنا دے
علمائے ربانی کا خادم بنا دے. مولا ہم سب کو تیرے محبوب کی شفاعت نصیب عطا فرمانا. اللہ پنجتن کے صدقے ہم گنہگاروں کی دعاؤں کو قبول عطا فرما. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلیہ وصحابہ وبارک وسلم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.